میرا ورکر نہیں جنو آندے ایک منٹ رک جا یار یہ بس اوپر کرنا پانی باہر آگ پر السلام علیکم گائز، کی حال ہے؟ ٹھیک ہو گائز؟ آج میں جڑا نا آئی ہوں تو تھوڑا مارن، ٹھیک ہے؟ کہ میں آخیا جڑا نا پانی پی لے تو پھر بعد چ گل کر دی ہوں باقی چھوٹے میں پانی پی لیا، ٹھیک ہے؟ تو ہوں میں جڑا نا تھوڑا مارن لگی ہاں تو ویکھی آئی کہ میں مار دیا، صحیح ہے؟
اچھا گائز میں کر لیا ٹھیک ہے گویا کی صاف ہوں تو کی محنت ہوں میری تو سانس بھی جڑی ہے نا وہ پھل گئی ہے باقی محنت محنت ہی ہوں ٹھیک ہے نا میرا یوٹیوب چینل ہے انہوں لائک سبسکرائب شیئر لازمی کرنا اور تسی ویکھیا کہ کیویں کام کری دا تے باقی تسا وی ایں ہی کام کرنا گو دی ٹھیک ہے نا تے باقی دعاواں چ یاد رکھو اللہ حافظ